بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ چینل یونی ٹریول اور میں ہوں حافظ محمد طٰہٰ اس سال نئی عمرہ پالیسی کے اجرا کے ساتھ بہت سی پابندیاں حصار اور حفاظتی باڑیں جو خصوصی طور پر کرونا کی وجہ سے لگائی گئی تھیں وہ سب ختم کر دی گئی ہیں ساتھ ہی بہت سی سہولتیں آسانیاں اور ڈیجیٹل سروسز کا آغاز کر دیا گیا ہے اب عمرہ زائرین بسہولت کم وقت اور کم خرچ میں اپنے مناسک ادا کر سکتے ہیں اس حوالے سے ایک نئی ایپ نسک کے نام سے متعارف کی گئی ہے یہ ایپ عمرہ زائرین کے لیے نہایت ہی پرکشش اور سہولت کار ہے اب آسانی سے عمرہ ویزا عمرہ پرمٹ اور دیگر اجازت وغیرہ آسانی سے حاصل کر سکیں گے ای ویزا آن لائن ویزا ڈیجیٹل سروسز سیاحتی ویزا وغیرہ کی سہولیات مل سکیں گی مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں قیام کے دوران ہوٹل اور آن لائن معلومات اور دیگر سہولیات کے لیے بڑی ہی کارآمد یہ نسک ایپ ہے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے قیام کے دوران ٹرانسپورٹ کی آن لائن بکنگ ہوٹلز میں ریزرویشنز اور کمروں اور شیئرنگ بیسس پر بکنگ کی سہولت بھی اس نسک ایپ کے ذریعے ممکن ہو سکے گی یعنی تمام حجاج حضرات جو ارادہ رکھتے ہیں حج کے یا عمرے کے حوالے سے ان کے لیے یہ نسک ایپ ایک آگاہی اور ایک رہنمائی کی صورت میں بہترین معاون ثابت ہوگی یوں صرف ایک ایپ کے ذریعے عمرے کے حوالے سے یا حج کے حوالے سے تمام قسم کی معلومات اور ذہن میں اٹھنے والے تمام سوالات کا جواب اس کے ذریعے مل سکے گا ای ویزا کی سہولت میسر ہوگی آن لائن عمرہ ویزا یا سیاحتی ویزا اپلائی کیا جا سکے گا جس میں چند منٹوں میں آپ کا ویزا ایشو ہو جاتا ہے اسی طرح اب عمرے کے خواہش مند حضرات آن لائن سعودی عرب میں مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ میں قیام کے لیے اپنی پسند اور سہولت کے مطابق ہوٹل بک کرا سکتے ہیں اسی طرح ٹرانسپورٹ اور زیارات کے لیے گاڑی بک کرا سکتے ہیں وہ جو پہلے تمرنا اور توکلنا ایپس کے ذریعے عمرے کی طواف کی ریاض الجنہ کی اجازت لی جاتی تھی اب اس کے بجائے اس نسک ایپ کو استعمال کرتے ہوئے بہترین طریقے سے زیادہ کثیر المقاصد اس کے فوائد ہیں وہ سارے ذہن میں رکھتے ہوئے بہترین طریقے سے آپ نہ صرف طواف کی اجازت مکہ مکرمہ میں حاصل کر سکتے ہیں بلکہ مدینہ منورہ میں ریاض الجنہ کے لیے پرمٹ یعنی اجازت نامہ بھی حاصل کر سکتے ہیں آپ کو صرف اسمارٹ فون کو بہترین طریقے سے چلانا آنا چاہیے اس کا یوزج آپ کو ازبر ہو تو انشاءاللہ آپ کو اب کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی حتیٰ کہ آپ کو اب ٹریول ایجنٹ کے مرہون منت نہیں ہونا پڑے گا تھوڑی سی آن لائن سرچ کر کے آپ نہ صرف وقت بچا سکتے ہیں بلکہ ٹریول ایجنٹس اور ٹور آپریٹرز کی خدمات حاصل کرنے کی بھی اب ضرورت نہیں تو یہ زبردست ایک بنیادی ایپ جو نسک کے نام سے متعارف کرائی گئی ہے یہ حجاج کے لیے ایک بیش قیمت تحفہ ہے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں تو یقیناً یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی پسند آنے کی صورت میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اور تازہ اپڈیٹس آپ تک بر وقت پہنچ سکیں اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ